आज पूरा मिडल ईस्ट आग की लपेट में है। ईरान, सऊदी अरब, यूएई, कतर, लेबनान, इराक, यमन, बहरेन, कुवैत, ओमान, ये सब किसी ना किसी तरह इस जंग की जद में है। वो माएं जिनके बच्चे मलबे तले दब गए, वो बाप जो अपने बेटे की लाश कंधे पर उठाए चलते हैं और उनकी आंखों में आंसू नहीं, बस एक खालीपन है जो हजार आंसुओं से भारी है। वो बच्चे जो इतने छोटे हैं कि जंग का मतलब भी नहीं जानते, लेकिन उसका दर्द उनके जिस्म पर लिखा हुआ है। इतना सब कुछ होने के बाद भी आखिर क्या वजह है कि सऊदी अरब, यूएई, कतर, कुवैत जैसे अमीर तरीन मुल्क जिनके पास किसी चीज की कमी नहीं, इन समेत 57 इस्लामी मुमालिक होने के बावजूद आज मुसलमान कुफ्फार और यहूदियों के सामने बेबस हैं। उनका कुछ बिगाड़ नहीं पाते, उन्हें रोक नहीं पाते। तो ऐसे में हर किसी के दिल में एक ही सवाल उभरता है, वो सवाल जो पूछना तो हर कोई चाहता है पर पूछता नहीं, जिसे कहने से पहले जुबान रुक जाती है, नजर आसमान पर दौड़ती है और दिल से सिर्फ एक ही आवाज आती है, क्यों, आखिर क्यों अल्लाह हमारी मदद नहीं करता। जब हम इस सवाल का जवाब तलाश करते हैं तो हमें एक बात समझ आती है, ये सब कुछ हमेशा से ऐसा नहीं था। एक वक्त था जब मुसलमान दुनिया की सबसे बड़ी ताकत थे, सल्तनत उस्मानिया, जिसने 600 साल तक 3 बर्र-ए-आज़मों पर हुकूमत की, यूरोप, एशिया और अफ्रीका। वियना के दरवाजों तक उस्मानी फौजें पहुंची थीं। यूरोप के बादशाह रात को डरते थे, इस खौफ से नहीं कि कोई दुश्मन आएगा, बल्कि इस खौफ से कि कहीं कोई उस्मानी घुड़सवार सुबह उनके महल के दरवाजे पर ना खड़ा हो। कुस्तुनतुनिया, आज का इस्तांबुल, जिसको रोमी सल्तनत ने 1000 साल तक अपना दिल समझा, जिस शहर के गिर्द ऐसी फसीलें थीं जो पूरी दुनिया की ताकत से ना तोड़ी जा सकती थीं, जिस शहर के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक दिन जरूर फतह होगा, वो शहर सुल्तान मोहम्मद फातिह ने सिर्फ 21 साल की उम्र में फतह किया। 21 साल। लेकिन मोहम्मद फातिह ने बचपन से खौफ पाला था, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस ने उस दिल में चिंगारी जलाई थी, और वो चिंगारी तारीख का सबसे बड़ा शोला बनी। अंदलुस, आज का स्पेन, जहां मुसलमानों ने 800 साल हुकूमत की, और इस दौरान वो यूनिवर्सिटियां बनाई जब यूरोप के लोगों को अभी ये नहीं पता था कि पढ़ना लिखना क्या होता है। इब्न रुश्द ने फ़लसफ़ा लिखा, इब्न सीना ने तिब लिखी, अल ख़वारिज़मी ने अलजबरा इजाद किया। ये सब मुसलमान थे, और ये सब उस दौर में हुआ जब अल्लाह के साथ रिश्ता मजबूत था। बगदाद, जिसे अब्बासी खुलफा ने दुनिया का सबसे बड़ा इल्मी मरकज़ बनाया, बैतुल हिकमत, हिकमत का घर, जहां हर ज़बान की किताबें तर्जुमा होती थीं, जहां दुनिया भर के उलमा आते थे, जहां इल्म को इबादत समझकर हासिल किया जाता था। जब मंगोलों ने बगदाद फतह किया और उन्होंने वो किताबें दरियाए दजला में फेंकी, तो मौर्रिखीन लिखते हैं कि पानी रोशनाई से कई दिन तक काला रहा, क्योंकि इल्म की वो किताबें इतनी ज़्यादा थीं कि पानी उन्हें सह न सका। और आज हम 57 मुल्क हैं और इसराइल को रोक नहीं सकते। आज हमारे दरमियान एटम बॉम्ब भी है, फौजें भी हैं, दौलत भी है, लेकिन इत्तेहाद नहीं, इरादा नहीं, और वो चीज़ नहीं जो असल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो आखिर हुआ क्या? क्यों गई वो ताकत? क्यों टूटी वो सल्तनत? क्यों हाथ से निकला अंदलुस? अल्लाह ने सूरत इब्राहीम की 7वीं आयत में ये कानून बयान कर दिया था, बहुत पहले, बहुत साफ। वइज़ तअज़्ज़न रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा अज़ाब बहुत सख्त है। सल्तनत उस्मानिया कब टूटी? जब अंदर से दीन कमज़ोर हुआ, जब रहनुमाओं ने कुरान को हुकूमत से अलग कर दिया, जब मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने, एक मुसलमान ने, किसी काफिर ने नहीं, खिलाफत का खात्मा किया। अंदलुस कब गया? जब मुसलमान आपस में लड़ने लगे, जब एक मुसलमान बादशाह ने दूसरे मुसलमान बादशाह के खिलाफ ईसाई फौज बुलाई, अपनी ही कौम को ज़ेर करने के लिए। गरनाता के आखिरी सुल्तान अबू अब्दुल्लाह ने जब शहर छोड़ा तो पहाड़ी पर जाकर रोया, और उसकी माँ ने कहा, जो औरतों की तरह रोया उसे मर्दों की तरह लड़ना नहीं आता। ये दर्द किसी काफिर का दिया हुआ नहीं था, ये दर्द हमने खुद अपने आप को दिया था।
ہم اپنے آپ کو بہت اکیلا سمجھتے ہیں اس تکلیف میں۔ ہم سوچتے ہیں کہ شاید ہم پر کوئی الگ ہی ظلم ہو رہا ہے، لیکن اللہ کی سنت دیکھیں۔ اللہ نے اپنے سب سے پیارے لوگوں کو، اپنے نبیوں کو سب سے زیادہ تکلیفوں سے گزارا۔ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی، جن کے اپنے بھائیوں نے انہیں کنویں میں پھینکا اور اپنے باپ سے کہا کہ شاید بھیڑیا کھا گیا۔ مصر میں آئے تو وہاں بھی ظلم ہوا، ایک ایسے جرم میں جیل گئے جو انہوں نے کیا ہی نہیں تھا۔ برسوں قید میں رہے، ایک بار مدد کی کرن نظر آئی لیکن وہ شخص بھول گیا۔ اور یوسف علیہ السلام کنویں سے قید تک، قید سے مزید سالوں کے انتظار تک تمام وقت اللہ کے ساتھ جڑے رہے۔ انہوں نے نہیں کہا اللہ میری مدد کیوں نہیں کر رہا۔ انہوں نے قید کی اس تاریک کوٹری میں بھی یہی پکارا، رب مجھے صبر دے اور تو میرا مولا ہے۔ اور پھر وہ لمحہ آیا جس کا اللہ نے منصوبہ بنایا تھا۔ ایک ہی رات میں وہ جو کل غلام تھے آج مصر کے سب سے طاقتور انسان بن گئے۔ وہی بھائی جنہوں نے انہیں پھینکا تھا ان کے سامنے جھکنے آئے۔ اللہ کی مدد دیر سے نہیں آتی، اللہ کی مدد وقت پر آتی ہے، لیکن وہ وقت اللہ طے کرتا ہے، ہم نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک ایسی قوم کے نبی جو 400 سال سے غلام تھی۔ فرعون کا ظلم اس قدر تھا کہ ماں باپ اپنے نومولود بیٹوں کو دریائے نیل میں خود پھینک دیتے تھے، کیونکہ اگر فرعون کے سپاہیوں نے پکڑ لیا تو وہ کاٹ دیتے تھے۔ 400 سال، ایک نسل نہیں، 2 نسلیں نہیں، 4 صدیاں، اور اس پورے عرصے میں کوئی نبی نہیں، کوئی مدد نظر نہیں آتی۔ لیکن جب مدد آئی تو کیسے آئی؟ جب قوم نے اللہ کی طرف رخ کیا، جب موسیٰ علیہ السلام اٹھے، جب انہوں نے فرعون کے دربار میں لاٹھی رکھ کر کہا یہ رب کی طرف سے نشانی ہے، جب پوری قوم نے مل کر کہا ہم نہیں جھکیں گے۔ اور پھر وہ سب سے ڈرامٹک مومنٹ آیا، سمندر کے کنارے، فرعون کی فوج پیچھے، گہرا پانی سامنے، اور قوم نے کہا ہم پکڑے گئے۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں، میرے رب کے ساتھ ہوں، وہ مجھے راستہ دے گا۔ اور لاٹھی ماری اور سمندر نے راستہ دے دیا۔ یہ اللہ کی مدد تھی، اور یہ اسی قوم کے لیے تھی جس نے 400 سال غلامی میں بھی اللہ سے ناطا نہیں توڑا تھا۔ اور پھر وہ ہستی جن پر درود بھیجنا اللہ نے خود فرض کیا، جن کو اللہ نے رحمت للعالمین کہا، وہ نبی جن کے پاس اللہ کا پیغام تھا۔ مکہ میں 13 سال صحابہ کو زندہ جلایا گیا۔ بلال رضی اللہ عنہ کی چھاتی پر پتھر رکھے گئے اور کہا محمد کو چھوڑو۔ وہ بولتے رہے احد احد۔ سمیہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا۔ اسلام کی پہلی شہید ایک عورت تھی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کچھ نہیں کر سکتے تھے ظاہری طور پر۔ 3 سال شیب ابی طالب میں محاصرہ رہا، بھوکے پیاسے پتے چباتے اللہ کے نبی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ انہوں نے دعا مانگی، اے اللہ یہ لوگ نہیں جانتے، انہیں ہدایت دے۔ انہوں نے صحابہ کو تسلی دی، صبر کرو، اللہ کی مدد آئے گی۔ انہوں نے اپنا رشتہ اللہ سے اور مضبوط کیا۔ رات کو تہجد میں گھنٹوں کھڑے رہتے، پیر سوج جاتے۔ صحابہ پوچھتے، یا رسول اللہ آپ کو تو اللہ نے معاف کر دیا۔ تو آپ نے فرمایا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اور پھر وہ دن آیا، فتح مکہ، جب وہی نبی جن کو 13 سال پہلے مکہ چھوڑنا پڑا تھا فاتح بن کر واپس آئے، اور ان لوگوں کو جنہوں نے 13 سال ظلم کیا تھا معاف کر دیا۔ تو کیا اللہ نے نبیوں کی مدد کی؟ ہاں، لیکن انہوں نے جب اللہ کی طرف مڑ کر دیکھا تو کیا کافروں نے ان نبیوں کے زمانے میں ظلم نہیں کیا؟ بالکل کیا، ہر دور میں کیا۔ لیکن اس وقت کی امت نے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ سے دور ہونے کی بجائے اور قریب ہو گئے۔ اور یہی فرق ہے آج کی امت اور اس دور کی امت میں۔ اسلامی تاریخ کے 2 غزوات ہیں جو امت مسلمہ کے لیے ایک ایسا آئینہ ہے جسے دیکھ کر آنکھیں جھکنی چاہیے۔ غزوہ بدر، 313 مسلمان، 1000 کافر۔ مسلمانوں کے پاس نہ بھاری ہتھیار، نہ زرہ بختر، نہ تیاری، لیکن ان کے دلوں میں وہ چیز تھی جو سب سے بڑی طاقت ہے، اللہ پر مکمل بھروسہ اور اللہ کے نبی کی مکمل اطاعت۔ اللہ نے فرشتے بھیجے، رات کو سکون کی نیند دی، پانی کا انتظام کر دیا، اور وہ جنگ جیتنا ناممکن لگتی تھی، مسلمانوں نے جیتی۔ اور پھر غزوہ احد،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو پہاڑی پر بٹھایا اور صاف حکم دیا، چاہے جو بھی ہو جائے یہ جگہ نہ چھوڑنا۔ جنگ شروع ہوئی اور مسلمانوں کا پلہ بھاری تھا، فتح نزدیک تھی، تو 50 میں سے 40 تیر اندازوں نے کہا اب تو جیت گئے، مال غنیمت اٹھا لیں، اور وہ پہاڑی سے نیچے آ گئے۔ ابھی رسول اللہ کا حکم باقی تھا، لیکن لالچ نے اطاعت کو ہرا دیا۔ خالد بن ولید نے، جو اس وقت کافر تھے، وہ خالی جگہ دیکھی اور پیچھے سے حملہ کر دیا۔ 70 صحابہ شہید ہوئے، رسول اللہ خود زخمی ہوئے۔ وہی امت تھی، وہی نبی تھے، وہی اللہ تھا، فرق صرف اتنا تھا کہ بدر میں حکم مانا، احد میں حکم توڑا۔ اور آج ہم پوچھتے ہیں کہ اللہ مدد کیوں نہیں کر رہا؟ آج ہم کس احد میں ہیں اور کتنے حکم توڑ چکے ہیں؟ یہ سوال ہمیں خود سے پوچھنا ہے۔ اور اب وہ حصہ آتا ہے جو سننا سب سے مشکل ہے، لیکن سب سے زیادہ ضروری بھی یہی ہے۔ ہم بہت آسانی سے اسرائیل کو کوستے ہیں، امریکہ کو گالیاں دیتے ہیں، مغرب کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، اور یہ سب جھوٹ نہیں ہے، ان سب کا حصہ ضرور ہے، لیکن ہم ایک سوال سے منہ چھپاتے ہیں: ہم خود کیا ہیں؟ 1800 ملین مسلمان دنیا میں ہیں۔ ایک سال میں کتنے فیصد نے قرآن مکمل پڑھا سمجھ کر؟ ہمارے گھروں میں قرآن مجید رکھا ہوتا ہے، پلاسٹک کی تھیلی میں لپٹا ہوا، اونچی شیلف پر، خوبصورت غلاف میں۔ وہ کتاب جسے اللہ نے بھیجا تھا اس لیے کہ ہم اسے اپنی زندگی کا آئین بنائیں، وہ ہمارے گھر کی زینت بن کر رہ گئی ہے۔ ہم نے اسے تعویذ بنا دیا، دکان پر لٹکانے کی چیز بنا دیا، لیکن وہ کتاب جو بتاتی ہے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے، اقتصادیات کیسی ہونی چاہیے، انصاف کا تقاضا کیا ہے، وہ کتاب کبھی کھلتی نہیں۔ مسلم اکثریتی ممالک میں سروے بتاتے ہیں کہ 30 سے 40% لوگ باقاعدگی سے نماز نہیں پڑھتے۔ مساجد جمعے کو بھری رہتی ہیں، لیکن باقی 5 نمازوں میں آدھی خالی ہوتی ہیں۔ ہم نے نماز کو سوشل میڈیا کی سٹوری بنا دیا، مسجد کی تصویر لگائی، جمعے کی سیلفی لی، لیکن تہجد کی نماز آخری بار کب پڑھی تھی؟ بے ایمانی اور کرپشن کی بات کریں تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی ہر سال کی فہرست میں مسلم ممالک سب سے اوپر ہیں کرپشن میں۔ پاکستان میں ملاوٹ، ٹیکس چوری، رشوت، دھوکہ، یہ سب ہمارے معاشرے میں اس قدر عام ہو چکے ہیں کہ ہمیں برا بھی نہیں لگتا۔ دکاندار ملاوٹ کرتا ہے، سرکاری ملازم رشوت لیتا ہے، ٹھیکیدار ناقص مال لگاتا ہے، ڈاکٹر جھوٹی دوائیں لکھتا ہے، اور پھر ہم سب جمعے کو مسجد جاتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ ہماری مدد کر۔ اللہ نے خود فرمایا ہے ان اللہ لا يحب المفسدین، بے شک اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور اتحاد، امت مسلمہ کے اتحاد کی بات کریں تو کہاں ہے یہ اتحاد؟ یمن میں مسلمانوں کو مار رہے ہیں، سعودی اور ایران کی پراکسی جنگ میں، شام میں مسلمانوں کی لاشیں مسلمانوں نے ہی گرائیں، عراق میں سنی اور شیعہ کی خانہ جنگی نے لاکھوں لوگ نگل لیے۔ ہم سوشل میڈیا پر ضرور متحد ہیں، غزہ پر ڈی پی بدلنا، فری پیلسٹائن لکھنا، اشتعال انگیز ویڈیوز شیئر کرنا، یہ ہماری یکجہتی کا سب سے بڑا مظاہرہ ہے۔ لیکن زمینی حقیقت یہ ہے کہ غزہ میں کام کرنے والی تنظیموں کو فنڈ کرنا، ان اشیاء کا مستقل بائیکاٹ جن سے اسرائیل کی معیشت چلتی ہے، یہ ہم سے نہیں ہوتا۔ ہمارا غصہ موبائل سکرین تک محدود ہے اور ہمارا عمل صفر ہے۔ اب اس سوال کی طرف آتے ہیں جو اکثر لوگوں کے دلوں میں کھٹکتا ہے لیکن کوئی سیدھا جواب نہیں دیتا۔ سعودی عرب، UAE، قطر، کویت، بحرین، یہ ممالک اتنے امیر ہیں کہ تصور سے باہر ہے، لیکن یہ سب امریکہ کے دوست کیوں ہیں؟ یہ اسرائیل کو کیوں نہیں روکتے؟ یہ اپنی دولت فلسطین کے لیے کیوں نہیں لگاتے؟ اس کا جواب ایک لفظ میں ہے: مفاد۔ 1973 میں عرب ممالک نے تیل کی بندش لگائی اور امریکہ ہل گیا، لیکن اس کے بعد ایک سودا ہوا جسے پیٹرو ڈالر سسٹم کہتے ہیں۔ سعودی عرب نے طے کیا کہ وہ اپنا تیل صرف امریکی ڈالر میں بیچے گا، اور بدلے میں امریکہ نے وعدہ کیا کہ سعودی تخت کو تحفظ دے گا۔ یہ معاہدہ آج تک قائم ہے، اور اسی معاہدے نے ان حکمرانوں کو ایک پنجرے میں بند کر دیا ہے۔ ان عرب حکمرانوں کو اچھی طرح معلوم ہے کہ اگر انہوں نے امریکہ سے دشمنی مول لی تو اگلے دن واشنگٹن اپنا جمہوریت لانے کا منصوبہ شروع کر سکتا ہے، اور ان کا تخت، ان کا خزانہ، ان کی حکومت سب ختم۔ یہ لوگ مظلوم نہیں ہیں، یہ بیچارے نہیں ہیں، یہ اپنے مفاد کی زنجیروں میں قید ہیں، اور انہوں نے خود یہ زنجیریں پہنی ہیں۔ ابراہیم معاہدے جن پر UAE، بحرین، سوڈان اور مراکش نے دستخط کیے، یہ اچانک نہیں ہوا، یہ اسی سلسلے کا حصہ تھا۔ ایک ایک کر کے عرب ممالک نے فلسطین کو ایک سودے بازی کا پتہ بنایا اور اپنی کرسی بچائی۔ جو آدمی خود کو خادم الحرمین الشریفین کہتا ہے،
काबे और मस्जिद नबवी का खादिम अगर वो इजराइल से हाथ मिलाए तो फिर ये उम्मत मुस्लिमा का आईना भी है। जब क़यादत बिक जाए तो उम्मत को क्या तवक्को रखनी चाहिए? और फिर भी हम सवाल करते हैं कि अल्लाह मदद क्यों नहीं कर रहा? जब उम्मत के हुक्मरान खुद दुश्मन के साथ खड़े हों, जब उम्मत की दौलत फिलिस्तीन की बजाय लास वेगस के होटलों और लंदन की जायदादों में लग रही हो, तो अल्लाह किस मदद का वादा करे? जो आज हम पर है, क्या ये अजाब है या इम्तिहान? अजाब वो होता है जो ख़त्म करने के लिए आता है, इम्तिहान वो होता है जो उठाने के लिए आता है, जो पत्थर को हीरा बनाता है, जो लोहे को फौलाद बनाता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर ऐसी मुसीबत आई जो तसव्वुर से बाहर है, बरसों बीमारी, तंगदस्ती, तन्हाई, लेकिन अल्लाह ने उन्हें अजाब नहीं दिया था, अल्लाह उन्हें इम्तिहान दे रहा था। और जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पुकारा, रब मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है, तो अल्लाह ने उनकी तकलीफ़ दूर की और उनका सब कुछ वापस किया। इम्तिहान में अल्लाह दूर नहीं होता, अल्लाह और करीब हो जाता है, लेकिन इम्तिहान में एक शर्त होती है, तुम भी अल्लाह की तरफ मुड़कर देखो। और अल्लाह ने अपना कानून जो ना बदला है ना बदलेगा, सूरतुर राद की 11वीं आयत में बयान कर दिया। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक कि वह कौम खुद अपनी हालत न बदले। ये जवाब है, ये इस पूरी गुफ्तगू का जवाब है, ये इस पूरी उम्मत का जवाब है। मदद आने के लिए हमें बदलना है, अपनी नमाजें, अपना कुरान, अपनी ईमानदारी, अपना किरदार, अपने घर, अपने बच्चों की तरबियत, अपनी तिजारत, अपनी सियासत, सब कुछ। ये किसी एक इंसान का काम नहीं, ये पूरी उम्मत का काम है और ये आज से शुरू होता है। वो बच्चा जो टूटी छत के नीचे बैठा था, वो आज भी वहाँ है। और हम वो लोग जो 1800 मिलियन हैं, जो मक्का जाते हैं, जो कुरान अपने घर में रखते हैं, जो जुम्मे की नमाज पढ़ते हैं, जो अजान सुनकर आंखें भर लेते हैं, हम पूछ रहे हैं अल्लाह मदद क्यों नहीं कर रहा? लेकिन शायद, सिर्फ शायद, अल्लाह भी एक सवाल पूछ रहा है। वो सवाल जो कुरान के हर्फ हर्फ में छुपा है, वो सवाल जो हर अजान में गूंजता है, वो सवाल जो शहीदों की रूहें पूछती हैं। हम क्या कर रहे थे? सल्तनत उस्मानिया ने 600 साल दुनिया पर हुकूमत की क्योंकि वो अल्लाह के साथ थे। सहाबा ने पूरी दुनिया फतह की क्योंकि वो अल्लाह के साथ थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर तोड़ा क्योंकि वो अल्लाह के साथ थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कैद से तख्त पाया क्योंकि वो अल्लाह के साथ थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह किया क्योंकि वो अल्लाह के साथ थे। जब भी इस उम्मत ने अल्लाह की तरफ रुख किया, अल्लाह ने नहीं देखा कि इनके पास कितने हथियार हैं, कितनी फौज है, कितना पैसा है, दुश्मन कितना ताकतवर है। अल्लाह ने सिर्फ एक चीज देखी, क्या मेरे बंदे मेरे साथ हैं? तो आज अगर सच्ची मदद चाहिए, अगर सच्ची आज़ादी चाहिए, अगर सच्ची फतह चाहिए, तो ये सवाल ना पूछो अल्लाह मदद क्यों नहीं कर रहा, ये सवाल पूछो मैं अल्लाह के साथ क्यों नहीं हूँ। नमाज पढ़नी होगी इस तरह जैसे आखिरी नमाज हो, कुरान को समझना होगा इस तरह जैसे ये ख़त हमारे लिए लिखा गया हो, क्योंकि लिखा गया है। ईमानदारी अपनानी होगी घर में, दुकान में, दफ्तर में, हर जगह। इत्तेहाद बनाना होगा, मसलक से ऊपर, कौमियत से ऊपर, ज़बान से ऊपर। पहले खुद को बदलना होगा, फिर अपने बच्चों को, फिर अपने मोहल्ले को, फिर अपने मुल्क को। अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा कभी झूठ नहीं होता। वकाना हक्कन अलैना नस्रुल मुमिनीन, सूरतुर रूम आयत 47। और हम पर हक था मोमिनों की मदद करना। वो मदद आई थी, वो मदद आ रही है, वो मदद जरूर आएगी, बस हम मोमिन बने।